بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، آج جمعۃ الوداع ہے، رمضان المبارک آخری جمعہ ہے. اس جمعے سے آپ زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کریں. آج جو ہم آپ کو وظیفہ بتانے والے ہیں، یہ وظیفہ انتہائی قیمتی ہے، مجرب ہے، مستند ہے، اور جس بہن بھائی نے بھی اس وظیفے کو کیا ہے، اللہ کے فضل اور کرم کے ساتھ انشاءاللہ اس کی حاجتیں جو ہیں وہ پوری ہوں گی. پہلے دوستو، یہ وظیفہ آپ نے جمعے کے دن جمعے کی نماز کے بعد یا پھر عصر کی نماز کے بعد کر لینا ہے. انتہائی آسان عمل ہے، 15 سے 20 منٹ کا عمل ہے، اور ہر جائز حاجت کے لیے کیا جا سکتا ہے. وظیفے کو کرنے کی اجازت عام ہے. وظیفے کو کرنے سے پہلے کم از کم 3 لوگوں سے صدقہ جاریہ سمجھ کر ثواب کی نیت سے لازمی شیئر کریں اس وظیفے کو. آپ نے 21 مرتبہ جو ہے سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے اور 21 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے. اول آخر آپ نے 3-3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. یہ مختصر مگر پاورفل عمل ہے، اور اس عمل کو کسی بھی جائز حاجت کے لیے کیا جا سکتا ہے. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اس وظیفے کو لازمی کیجیے گا، کیونکہ یہ انتہائی مجرب وظیفہ ہے. وآخر دعوانا عن الحمد للہ رب العالمین.